नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, लाइव फ़ोन इन इंटरेक्टिव प्रोग्राम टेल क्लास रूम के आज के शुमारे में आप सभी का पूरे टेल क्लास रूम टीम की तरफ से खैर मकदम है, इस्तकबाल है। मैं कि मेरी गज़ल में है आतशे रफ्त का सुराग, मैं कि मेरी गज़ल में है आतशे रफ्त का सुराग, मेरी तमाम सरगुज़श्त खोए हूँ के जुस्तजू। नाज़रीन, हमारी सरगुज़श्त यानि इस प्रोग्राम टेल क्लास रूम की सरगुज़श्त इसी जुस्तजू में रहती है कि हम आप तक एजुकेशनल प्रोग्राम यानि इस टेल क्लास रूम को पहुँचाए और इस सूरत में पहुँचाए कि आप के जो हमारी सोसाइटी है या स्टूडेंट्स हैं उन तक इल्म पहुँचे। तो उस सूरत में हम यूँ करते हैं कि हम जो उस्ताद है या माहिर है उनको हम यहाँ दावत देते हैं, वो तशरीफ़ फरमा यहाँ होते हैं। तो उस वजह से क्या है कि हम इल्म की वजह से रोशनास करना चाहते हैं इस महफिल को। तो ये कोशिश है कि ये जो रफ्त सुराग है ये जली रहे। तो उस वजह से ये होता है कि इल्म का जो ये चेहरा है, ये है रोशनास चेहरा, हमारी सोसाइटी में, हमारे स्टूडेंट्स में मुनव्वर हो जाए। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप इस प्रोग्राम को ऐसे ही फॉलो करें। तो इंशाल्लाह रहमान हम ये कोशिश करेंगे कि इस प्रोग्राम के जितने भी निशस्त आएंगे, जितने भी एपिसोड्स आएंगे, उसमें हम ऐसे ही करते जाएंगे इंशाल्लाह रहमान। आज के इस प्रोग्राम में मैं आपका मेज़बान रहूँगा नियाज बट, और मेरे साथ रहेंगी हुमैरा शफी। आपका बहुत शुक्रिया भाई जान। वेल दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू डूइंग गुड। दोस्तों, हम सभी ये बात जानते हैं कि इस दुनिया में सिर्फ दो किस्म के लोग रहते हैं, एक वो जो अपनी ख्वाहिशों के पीछे भागते रहते हैं और दूसरे जो अपने मकसद को तलाश करते हैं और अपनी मंजिल को हासिल करने के बाद उनका एक नाम बन जाता है। ऐसी एक अजीम शख्सियत और इल्म की तड़प रखने वाले डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल एक अलग ही मुकाम रखते हैं। और दोस्तों, आपको मैं ये भी बताती चलूं कि आज ही के दिन 21 अप्रैल 1938 को उनका इंतकाल हो गया था। और भाईजान, आपको ये पता है, जब डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल साहब जब वो छोटे थे ना, तो उनके वालिद साहब नूर मोहम्मद ने उनसे ये कहा कि आप हमेशा ये बात याद रखना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया से मोहब्बत करते हैं, वेयर एज कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनसे दुनिया मोहब्बत करती है। तो डॉक्टर इकबाल साहब ने उनसे ये कहा कि बाबा, क्या आपको ऐसा लगता है कि दुनिया मेरे साथ भी ऐसे ही मतलब प्यार करेगी, मोहब्बत करेगी? तो इस पर उनके वालिद साहब नूर मोहम्मद ने उनसे ये कहा, ये फरमाया कि यकीनन अगर आप इल्म हासिल करोगे ना, तो उसके बाद ये दुनिया न सिर्फ आपसे मोहब्बत करेगी बल्कि आपकी इज्जत भी बहुत करेगी। ऐसी बहुत सारी शख्सियात दुनिया में आई है कि जिनका इल्म या जिनका तहकीकी काम इतना वसी है, इतना उम्दा है, इतना आला है कि उस वजह से कि वो पूरी दुनिया में मशहूर है। तो उनमें अल्लामा इकबाल का भी एक ऐसा नाम है कि इनकी वफात के बाद भी, जैसा हुमैरा ने कहा कि 21 अप्रैल 1938 को उनकी वफात हुई, लेकिन बकौल इकबाल के, मौत को समझे है गाफिल, इख्तिताम जिंदगी है ये शाम जिंदगी, सुबह दुआ में जिंदगी, कि वो लोग अभी तक हमारे दिलों में। तो इंशाल्लाह रहमान आगे भी जो उनके काम है, जो उनका अदबी काम है या फलसफी में जो उनका काम है, मुफक्किराना जो काम है, वो हमारे बीच अब तक रहा है। और इंशाल्लाह रहमान जो उनकी वजह से, जो अहले इल्म है, अहले इल्म की वजह से ये मुफक्किराना काम आगे तक ऐसे ही चलता रहेगा। यूं है कि अल्लामा इकबाल, तो वैसे उन्हें हम शायरी मशरिक के नाम से जानते हैं, लेकिन एक मुफक्किर की हैसियत से, एक फिलोसोफर की हैसियत से उनका बहुत आला मकाम है पूरी दुनिया में। और इस पूरी दुनिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में इकबालियात पढ़ी जाती है। तो इकबालियात ऐसा एक सब्जेक्ट है, मुझे लगता है कि हर एक इंसान को पढ़ना चाहे ताकि वो इल्मी मंजर को समझ पाए। तो इस चीज को हम करने के लिए, इस चीज को समझने के लिए तो हमने आज भी कुछ ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुतासिर हुए हैं। मुझे लगता है बरसगीर में कोई भी ऐसा जो अहले इल्म हो, जो इल्म के साथ मोहब्बत रखता हो, ऐसा कोई भी लोग नहीं है, ऐसा कोई भी नहीं है कि जो इससे इन्फ्लुएंस्ड नहीं है, जो अल्लामा इकबाल से इन्फ्लुएंस्ड नहीं है। तो कुछ ऐसे ही इन्फ्लुएंस्ड लोगों को हमने आज दावत दी है अपने स्टूडियो में। आज हमारे साथ तशरीफ फरमा है शाकिर शफी वानी, जो आज सब्जेक्ट टीचर रहेंगे। यूं तो हम आज एक गजल पढ़ेंगे जो अल्लामा इकबाल ने ही कलमबंद की है, लिखी हुई है। अल्लामा इकबाल की गजल गोई पे थोड़ा सा तबसरा करेंगे, लेकिन दूसरे जो निशस्त है हमारे प्रोग्राम का, जिसमें हमारे साथ माहिर इकबाल है, डॉक्टर
سید مجید اندرابی یوں تو یہ ایچ او ڈی عربک ڈپارٹمنٹ کے ہیں لیکن بہت سارے فن کے مالک ہیں اور بالخصوص میں مائل ہوں ان کے معقول الفاظ و انداز کا جس طرح یہ سوالات کو جوابات کی نشست کو مکمل کرتے ہیں تو آپ کا بھی بہت بہت خیر مقدم ہے آج کے اس شو میں تو میں شکریہ کروں گا گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول مجگنڈ آپ کا ویلکم اسٹوڈنٹس ہیئر تو وی ہوپ وی ول اسٹڈی ٹو اے غزل گوئی علامہ اقبال کی تو آپ بھی مجھے لگتا ہے سر آپ بالکل تیار ہے تیار اس چیز کے لیے انشاء اللہ رحمان جی جی دوستو اب وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک اسٹے ٹیون ناظرین اس پروگرام ٹیل کلاس روم میں پھر ایک بار آپ کا خیر مقدم ہے آج غزل گوئی علامہ اقبال کے حوالے سے ہم خراج عقیدت کی طرح پیش کریں گے محبت جو محبان اقبال ہے ان کے لیے یہ شوق والا پروگرام ہوگا انشاءاللہ الرحمن ہم کوشش کریں گے تو آج شاکر شفیع وانی پلیز آج کا لیکچر آپ شروع کیجئے گا تو اس کے بعد دوسرے نشست میں انشاءاللہ الرحمن مجید اندرابی صاحب آپ بھی تبصرہ کریں گے خصوصاً اقبالیات کے بارے میں آج بات کریں گے اور ان کی غزل گوئی یا ادب یا ان کے فن کے بارے میں جی پلیز آداب بچوں آج علامہ اقبال علیہ رحمہ کا یوم وصال ہے جی سر اور ان کے یوم وصال کے سلسلے میں جیسا کہ بھی یہاں پر بتایا گیا اور میں آپ سے ایک بار جاننا چاہوں گا کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ علامہ اقبال کا یوم ولادت کیا ہے وہ کب پیدا ہوئے 9 نومبر 1977 ہاں تو علامہ اقبال کا یوم ولادت جو ہے وہ 9 نومبر 1877 ہوا تھا یہ ہم سب لوگ جانتے ہیں تو اس حوالے سے آج ہم نے جو بات کرنی ہے وہ کرنی ہے علامہ اقبال کی غزل گوئی کے بارے میں علامہ اقبال کو جن لوگوں نے جانا ہوگا آپ نے بھی ان کو پڑھا ہوگا دسویں جماعت میں یا دوسری کلاسز میں علامہ اقبال بنیادی طور پر ہم ان کو ایک نظم کے شاعر کی حیثیت سے جانتے ہیں بالکل علامہ اقبال اصل میں نظم کے شاعر مانے جاتے ہیں ہم عام طور پر ان کی نظمیں پڑھتے ہیں ان کی نظمیں آپ نے بھی پڑھی ہوگی اور ہم نے بھی پڑھی ہیں لیکن علامہ اقبال نے غزل بھی کہی ہے اور بہت خوبصورت غزلیں کہی ہیں بہت جاندار غزلیں کہی ہیں صرف جاندار غزلیں ہی نہیں کہی بلکہ اردو میں غزل گوئی کی ایک نئی روایت بھی انہوں نے قائم کری ہے آج ان کی غزل گوئی کے بارے میں بات کریں گے اور ان کی غزل گوئی میں بات کرتے ہوئے ہم ان کی ایک غزل جو ہے بڑی مشہور غزل ہے ان کی دل سوز سے خالی ہے نگہ پاک نہیں ہے یہ 11ویں جماعت کے بہارستان اردو میں ایک غزل ہے اور پہلی غزل ہے اس میں علامہ اقبال کی اصل میں علامہ اقبال کے مجموعہ کلام بال جبریل سے یہ غزل ہے جی سر اور اس غزل کو پڑھنے سے پہلے تھوڑا بہت ہم علامہ اقبال کی غزل گوئی کے بارے میں بات کریں گے اگر علامہ اقبال کے دور پر تھوڑا آپ غور کریں گے تو علامہ اقبال جس زمانے میں پیدا ہوئے وہ زمانہ برصغیر کے مسلمانوں کے لیے خاص طور پر پوری آبادی جو برصغیر میں ہے اس کے لیے تو بالعموم لیکن مسلمانوں کے لیے بالخصوص وہ انحطاط کا زمانہ تھا وہ زوال کا زمانہ تھا اور مسلمان ایک انحطاطی منظرنامے سے ایک زوال کے منظرنامے سے باہر آنے کی کوشش کر رہے تھے اس زمانے میں جی سر اور اس زمانے سے پہلے تھوڑا اگر آپ جائیں گے 10-20 سال علامہ اقبال کے پیدا ہونے سے پہلے علامہ اقبال 1877 عیسوی میں پیدا ہوئے اور اگر آپ 20 سال پیچھے چلے جائیں گے تو 1857 کا جو پہلا جنگ آزادی ہے وہ ہندوستان نے انگریزوں کے خلاف لڑا تھا اور وہ جنگ آزادی کی ناکامی کے بعد اس کا پورا غصہ جو ہے اس کا پورا نشہ جو ہے وہ انگریزوں نے مسلمانوں پر اتارا اور پوری مسلم قوم جو برصغیر میں تھی ان پر اس قسم کے مظالم ڈھائے گئے کہ پوری قوم جو تھی وہ زوال کی شکار ہو گئی اور انحطاط کی شکار ہو گئی پھر اس انحطاط اور اس زوال سے نکالنے کی کوششیں ہوئی جس میں مسلمانوں کو اس سے نکالنے کے لیے سر سید احمد خان نے بہت کام کیے اور ان کے بعد اب اس تسلسل کو آگے لے جاتے ہوئے اگر ہم غور کریں گے تو علامہ اقبال کا زمانہ جو تھا وہ مسلمانوں کے لیے ایک ریوائول کا زمانہ تھا مسلمان اس زمانے میں ابھرنے کی کوشش کر رہے تھے ایک دور سے تو اس دور میں بڑی اہمیت بن جاتی ہے بڑی اہمیت ہو جاتی ہے علامہ اقبال کی شاعری کی کیونکہ علامہ اقبال سے پہلے ہی میں نے اس لیے کہا کہ علامہ اقبال نظم کے شاعر ہے بھی میں نے کہا کیونکہ علامہ اقبال کے زمانے سے پہلے ہی غزل گوئی جو ہے غزل گوئی کے خلاف بہت ساری آوازیں اٹھی تھی کہ غزل
حالی جو بہت بڑے شاعر تھے اردو کے، انہوں نے کہا تھا کہ افونت میں سنڈا سے بھی ہے بدتر غزل اور قصائد کا ناپاک دفتر. اور انہوں نے نظمیں خود لکھی، اور سر سید کے زمانے پر ہی اگر آپ غور کریں گے تو سر سید کے زمانے میں ہی یہ بات بھی چلی کہ شاعری جو ہے، شاعری کا کام بنیادی طور پر اصلاح بھی ہونا چاہیے. شاعری سے ہم معاشرے کی اصلاح کا کام بھی لیں تو تو زیادہ اچھا ہوگا. جی سر. چونکہ وہ ایک اصلاحی تاریخ تھی، اور اس تاریخ کے اس اصلاحی منظرنامے کو، اس تاریخ کے اس اصلاحی پہلو کو شاعری کے میدان میں بہت آگے لے جانے کا کام بعد میں علامہ اقبال نے کیا. تو علامہ اقبال غزلیں جو ان کی ہے، ان میں ان کو جب آپ غور سے پڑھیں گے تو دو تین چیزیں بہت اہم ہو جاتی ہے اس حوالے سے. ایک یہ کہ علامہ اقبال نے غزل کی جو روایات ہے ان سے تھوڑا بہت انحراف کیا، انحراف اس حد تک کیا کہ علامہ اقبال کے زمانے میں، علامہ اقبال یا علامہ اقبال سے پہلے جو غزل کی بہت مستحکم روایت تھی غالب اور دوسرے لوگوں کی، اس میں خیالات کی ریزہ کاری غزل میں ہوتی تھی. غزل میں موضوعات اور معنی کا تسلسل نہیں ہوتا تھا، غزل کے ہر شعر کا معنی الگ الگ ہوتا تھا. لیکن جب اقبال نے غزلیں کہی، یہ غزل بھی آپ ابھی دیکھیں گے، جب اقبال نے غزلیں کہی تو اقبال کی غزلوں کو جب آپ پڑھیں گے، اقبال کی غزلوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ چیز سامنے آ جاتی ہے کہ اقبال کی غزلوں میں ایک تسلسل سا نظر آتا ہے، وہ تسلسل ایک ربط سا نظر آتا ہے. اشعار میں ایک معنوی ربط پیدا ہوتا ہے، کہیں وہ داخلی سطح پر ہوتا ہے اور کہیں وہ ربط جو ہے وہ خارجی سطح پر ہمیں دکھائی دیتا ہے. تو وہ ربط جو ہے وہ اقبال کے زمانے سے پہلے جن لوگوں نے غزلیں کہی ان میں اس طرح کا ربط پایا نہیں جاتا تھا. اگر کبھی کوئی ایسی غزل لکھتا بھی تھا تو اس غزل کو ہم غزل مسلسل کہتے تھے. آپ میں سے بتا سکتا ہے کوئی کہ اصل میں غزل کی شناخت کیا تھی، غزل کی تعریف ہم کیا کرتے تھے، غزل کس سے کہتے ہیں؟ یہ باتیں کرنا. ہاں، تو عام طور پر غزل کے بارے میں ہم یہ کہتے تھے کہ غزل جو ہے، غزل ایک ایسی صنف سخن ہے جس میں یا تو ہم عورتوں کے بارے میں بات کریں یا عورتوں کے متعلق بات کریں. یعنی حسن عشق کی باتیں ہوتی تھی، گل و بلبل کی باتیں ہوتی تھی، عشق و عاشقی کی باتیں ہوتی تھی، ہجر و وصال کی باتیں ہوتی تھی، غزل کے موضوعات ایسے ہی تھے. علامہ اقبال نے، حالانکہ اقبال سے پہلے غالب نے بھی غزل کے موضوعات سے شکایت کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ بقدر شوق نہیں ظرف تنگنائے غزل، کچھ اور وسعت چاہیے میرے بیاں کے لیے. اور علامہ اقبال نے حقیقی معنوں میں وہ وسعت پیدا کی غزل میں. ان کے غزل کے موضوعات کو جب ہم دیکھتے ہیں تو روایت سے بالکل الگ ہے، روایت سے بالکل ہٹ کر ہے. لفظیات تو ان کی وہی ہے، الفاظ تو انہوں نے وہی استعمال کیے، لیکن انہوں نے غزل کے الفاظ کو نئے معنی پہنا دی. اب عشق کے معنی وہ عشق نہیں جو مجازی عشق لیا جاتا ہے، اب ہجر کے معنی کسی معشوق سے ہجر نہیں ہے، دنیاوی معشوق سے. اب وصال کے معنی کسی معشوق سے ملنا نہیں ہے. تو علامہ اقبال نے روایتی لفظیات میں ایک نئے معنوی امکانات اپنی غزلوں میں پیدا کیے. یہ ان کی ایک اور بڑی خوبی ہے. اور غزل کا دائرہ جو بہت تنگ سمجھا جاتا تھا، اس دائرے میں اتنی وسعتیں پیدا کی، اس دائرے کو اتنا بڑھا دیا کہ آج جب ہم غزل پڑھتے ہیں تو غزل میں دنیا جہاں کے موضوعات اس زمانے سے آج تک سمائے ہوئے ہیں اور سما سکتے ہیں آپ. یہ معنوی امکانات جو ہے، یہ سب سے پہلے سر سید تحریک کے بعد علامہ اقبال نے غزل میں پیدا کیے. تو ان کا جو غزل ہے، میں پہلے ایک بار وہ غزل پڑھتا ہوں، آپ دھیان سے سنیے گا. غزل کا مطلع ہے، غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں. ہاں، تو یہ غزل کا مطلع ہے. دل سوز سے خالی ہے، نگہ پاک نہیں ہے. دل سوز سے خالی ہے، نگہ پاک نہیں ہے. پھر اس میں عجب کیا کہ تو بے باک نہیں. دل سوز سے خالی ہے، نگہ پاک نہیں ہے. پھر اس میں عجب کیا کہ تو بے باک نہیں ہے. ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا. ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا. غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے. ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا. غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے. وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن. وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن. پرکار و سخن ساز ہے، نمناک نہیں ہے. وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن. پرکار و سخن ساز ہے، نمناک نہیں ہے. کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی. کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی.
ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے, ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, یا میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے, بجلی ہوں بجلی ہوں نظر کوہ بیاں باپ ہے میری, بجلی ہوں نظر کوہ بیاں باپ ہے میری, میرے لیے شایاں خس و خاشاک نہیں ہے, عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث, عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث, مومن نہیں جو صاحب لولاد نہیں ہے. تو تفہیم غزل کے حوالے سے میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ غزل کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اشعار کی قرأت جو ہے وہ دو تین بار کی جائے. دو تین بار قرأت کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو مشکل الفاظ ہوتے ہیں وہ آپ کی سمجھ میں آ جاتے ہیں, اور معنوی تہیں جو ہوتی ہے غزل کے اشعار کی, ایک اور خوبی ہے کہ غزل کا شعر جو ہوتا ہے اس میں بہت زیادہ معنوی امکانات ہوتے ہیں. غزل کے شعر کو جب کوئی پڑھتا ہے تو ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے اس کے معنی نکالتا ہے, اور یہاں پر جب آپ اس کو شعر کو دو بار تین بار پڑھتے ہیں تو اس کی قرأت کرتے ہیں, تو قرأت کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ کی سمجھ میں اس کے الفاظ آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو تفہیم شعر میں یہ پہلا مرحلہ ہوتا ہے کہ آپ شعر کو صحیح سے پڑھیں اور دو تین بار تو دو تین بار پڑھنے کے بعد اب پھر ایک بار پہلا مطلع جو ہے اس غزل کا, پہلا شعر جو ہے اس غزل کا, یہ علامہ اقبال نے اس شعر میں ایک منظر ہمارے سامنے پیش کرنے کی کوشش کری ہے, اور ایک ڈرامائی صورتحال ہے. ڈرامائی صورتحال یہاں مکالمہ جیسا, ہمیں ڈائیلاگ جیسا نظر آتا ہے, یہ کسی سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں علامہ اقبال, کسی سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ علامہ اقبال ایک پیغامی شاعر ہے, اس کے کلام میں ایک پیغام ہم کو ملتا ہے, ایک میسج ہوتی ہے, ایک میسج ہے. تو وہ میسج لگتا ہے کہ ایک ڈرامائی انداز پہلے شعر میں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں شاعر. پھر ایک بار اس شعر کو دیکھیے, دل سوز سے خالی ہے, دل دل سوز سے خالی ہے, نگہ پاک نہیں ہے. دو تین الفاظ اس میں اگر پہلے ہی مصرے میں دیکھیں گے, سوز لفظ جو ہے, سوز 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 ہے لفظ اس میں, اس میں نگہ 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 اور دوسرا مصرع, پھر اس میں عجب کیا کہ تو بے باک نہیں ہے, بے باک. دیکھیے اب جب شعر کو ایک بار پھر پڑھیں گے, یہ پھر اس میں عجب کیا کہ تو, یعنی کسی سے کہا جا رہا ہے کہ تو بے باک نہیں, یہاں تخاطب کا انداز ہے, یہاں کسی سے مخاطب ہو رہے ہیں شاعر. جی سر, دل سوز سے خالی ہے, ایک پورا منظرنامہ میں نے آپ کی آنکھوں کے سامنے رکھا ہوا. ابھی علامہ اقبال بھی اسی منظرنامے کو پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ملت سے, ایک پوری قوم سے مخاطب ہے. اگر یہاں پر تخاطب پوری قوم سے ہے, لیکن ایک انسان کو مرکز بنا کے کہتے ہیں کہ دل سوز سے خالی, سوز کہتے ہیں درد کو, سوز کہتے ہیں درد کو, نگاہ کہتے ہیں نظر کو, اور بے باک کہتے ہیں بہادر نڈر, بریو. جی سر, بریو آپ سمجھتے ہیں. yes, sir. تو یہ کہتے ہیں کہ تمہارا دل جو ہے, تمہارا دل جو ہے اس میں درد نہیں ہے, تمہارا دل درد سے خالی ہے. اور جب تمہارا دل درد سے خالی ہے, نگہ پاک نہیں ہے, اور تمہاری نظریں جو ہیں یہ پاک نہیں ہیں. اگر علامہ اقبال کے آپ نے رباعیات دیکھی ہوگی, وہ دیکھیے گا بھی جب آپ کو موقع ملے گا اقبال کو پڑھنے کا. علامہ اقبال کا کہنا ہے, تیرا اندیشہ افلاکی نہیں ہے, تیرا اندیشہ افلاکی نہیں ہے, تیری پرواز لولاکی نہیں ہے, یہ مانا اصل شاہینی ہے تیری, تیری آنکھوں میں بے باکی نہیں ہے. یہ وہی معاملہ ہے, تیری نظروں میں, تیری آنکھوں میں بے باکی نہیں ہے, تیری نگہ پاک نہیں ہے, دل سوز سے خالی ہے, تمہارا دل جو ہے اس میں درد نہیں ہے, تمہارا دل کسی چیز کے لیے کراہتا نہیں ہے, تمہارے دل میں کسی چیز کے لیے کوئی درد پیدا نہیں ہوتا ہے, کوئی کسک پیدا نہیں ہو رہی ہے. تم ہوتے ہو کیا دنیا میں, کیا نہیں دیکھتے ہوئے ہوتے ہوئے دیکھتے ہو, کیا نہیں ہوتا ہے دنیا میں,
کیا کیا نہیں ہوتا ہے دنیا میں، لیکن یہ سب ہونے کے باوجود بھی تمہارا دل کبھی بھر نہیں آتا، اور تمہاری نظر جو ہے یہ کیا ہے کہ پاک نہیں ہے، تمہاری نگاہیں پاک نہیں ہیں، تمہاری نگاہیں آلودہ ہے۔ پھر اس سے کیا ہوتا ہے، جب دل میں درد نہ ہو، جب نظریں پاک نہ ہو، جب نظریں صاف نہ ہو، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، پھر اس میں عجب کیا کہ تو بے باک نہیں ہے، پھر اس میں کون سی بڑی بات ہے، پھر اس میں کون سی عجیب بات ہے کہ تو بہادر نہیں ہے، کہ تو نڈر نہیں ہے، کہ تو سینہ تان کے کوئی بات کہنے والا نہیں ہے۔ بہادری کی علامت یہ ہے کہ بہادر جو ہے وہ حق پر ہوتا ہے، بہادر جو ہے وہ حق بات کہتا ہے، بہادر جو ہے وہ حق سچی سچائی کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ اور جب تمہارے دل میں درد نہیں ہے، جب تمہارا دل کسی چیز کے لیے تڑپتا نہیں ہے، کوئی برائی دیکھ کے، کوئی بھی چیز دیکھ کے، جب تمہارے دل میں کچھ نہیں ہوتا ہے، اور جب تمہاری نظریں پاک ناپاک ہے، تو اس میں کیا ہے کہ تم سچائی کے لیے، اچھائی کے لیے، حقیقت کے لیے، حق کے لیے کھڑے ہونے والے نہیں ہیں۔ اس شعر کے ذریعے علامہ اقبال یہی پیغام دینا چاہتے ہیں۔ اب دوسرے شعر پر ذرا غور کیجئے، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے۔ ہے ذوق تجلی، ذوق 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 کہتے ہیں شوق کو، تجلی کہتے ہیں جلوہ، پنہا پنہا ہو گیا پوشیدہ، چھپا ہوا، پنہا ہو گیا پوشیدہ، چھپا ہوا، غافل تو نرا صاحب ادراک، ایک اور لفظ ادراک، ادراک ہو گیا فہم، عقل، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا۔ تجلی جھلوا، اگر واقعہ آپ کو یاد ہوگا حضرت موسیٰ نے اللہ کا جلوہ دیکھنے کے لیے وہ طور پر چلا گیا تھا، اور اللہ کے نور کی ایک چھوٹی سی تجلی کرن دیکھ کر وہ پورا کوہ طور جو ہے وہ سرما بن گیا، سور ہو گیا۔ اب یہ کہتا ہے کہ یہ ذوق جو ہے، یہ جذبہ جو ہے، یہ شوق جو ہے تجلی کا، جلوہ دیکھنے کا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے اسی خاک کے اندر چھپا کے رکھا ہے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے اسی خاک کے پتلے کے اندر رکھا ہے۔ ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، اسی خاک میں پنہا۔ انسان کو اللہ نے کس سے بنایا ہے؟ مٹی سے بنایا ہے۔ تو خاک کس کو کہتے ہیں؟ مٹی کو۔ کس کو کہتے ہیں؟ مٹی کو۔ تو مٹی جو ہے، یہ مٹی کا پتلا جو ہے، اسی کے اندر اللہ نے تجلی، جلوے کا ذوق اور شوق بھی رکھا ہے۔ اللہ کو دیکھنے کا ذوق اور شوق جو ہے، وہ تجلی کا ذوق اور شوق جو ہے، وہ کس کے اندر ہے؟ اسی مٹی کے پتلے کے اندر ہے۔ اب غافل، اے غفلت میں ڈوبے ہوئے انسان، نرا، فقط کیا مسئلہ ہے، فقط کیا معاملہ ہے، فقط کیا رکاوٹ ہے، کیا رکاوٹ ہے؟ نرا تو صاحب ادراک نہیں ہے، کہ تو غور و فکر کرنے والا نہیں، تو اپنی عقل سے کام لینے والا نہیں ہے، تجھ میں یہ شعور نہیں ہے، تو یہ سمجھتا نہیں ہے، تو یہ دیکھتا نہیں ہے کہ یہ شوق جو ہے، یہ جذبہ جو ہے، یہ ولولہ جو ہے، یہ بھی تیرے ہی اندر موجود ہے۔ تو کہیں اور دیکھتا ہے، تیرے نظریں کہیں اور لگی ہوئی ہے، تو کسی اور چیز میں ڈوبا ہوا ہے، اصل حقیقت جو ہے وہ سب تیرے ہی اندر ہے، اور تجھے وہ اپنی حقیقت جو ہے وہ پہچاننے کے لیے جو صلاحیت چاہیے، وہ فہم سے جو کام لینا ہے، عقل سے جو کام لینا ہے، ادراک سے جو کام لینا ہے، وہ کام تو اس سے نہیں لے رہا ہے۔ بس یہی تمہارا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ہاں، تو تیسرا شعر دیکھیے اس غزل کا، وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن، وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن، پرکار و سخن ساز ہے نمناک، پرکار و سخن ساز ہے نمناک نہیں ہے، وہ آنکھ کہ ہے سرمئے افرنگ سے روشن۔ افرنگ جو ہے، افرنگ جو ہے، افرنگ، افرنگ لفظ جو ہے یہ فرنگی سے ہے، افرنگ کہتے ہیں انگریز، انگریزی، فرنگی سے انگریزی۔ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ آنکھ، وہ آنکھ جو ہے سرمئے افرنگ سے روشن۔ اب یہاں پر یہ مطلب نہیں ہے کہ جس نے انگلستان سے آیا ہوا یا لندن سے آیا ہوا سرما اپنے آنکھوں میں لگایا ہوگا،
تو یہاں پر علامہ اقبال کے کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے, یہ استعاراتی شعر ہے, اس میں استعارہ انہوں نے استعمال کیا ہوا ہے کہ وہ آنکھ جو ہے سرمائے افرنگ, وہ آنکھیں جنہیں انگریزی تہذیب کے علاوہ, انگریزی چیزوں کے علاوہ, فرنگی چیزوں کے علاوہ کوئی اور چیز باتی ہی نہیں, کوئی اور چیز اچھی ہی نہیں لگتی, کوئی چیز پسند ہی نہیں آتی ہے. وہ کیا کہا تھا, وہ انہوں نے اکبر الہ آبادی نے کہ لکھنا پڑا ہے ٹائپ کا, پینا پڑا ہے پائپ کا, وہ ایسی باتیں کہ ایک بھی چیز تمہیں پسند نہیں آتی ہے جو ہماری اپنی چیزیں. اب گھر میں کھانا پکانا ہو تو گھر کا کھانا لذیذ نہیں ہے, باہر سے آنے والے برگرز اور دوسری چیزیں, یہ اب آپ کو پسند ہے. سر اس کا یہ مطلب ہے کہ اس زمانے میں بھی کہیں نہ کہیں ویسٹرن کلچر کا, یہ تو میں نے ابھی جو بات کری کہ 1857 عیسوی کے بعد مغربی تہذیب جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہماری تہذیب پر غالب آ رہی تھی, اور ہماری تہذیب جو تھی, یہاں کے لوگ جو تھے, یہاں کے نوجوان جو تھے, یہاں کی نئی نسل جو تھی, وہ انگریزی تہذیب کا اصل اثر قبول کر رہی تھی. یہ اثر تو سر سید نے بھی کہا تھا قبولنے کے لیے, لیکن انہوں نے علمی سطح پر کہا تھا, انہوں نے فکری سطح پر کہا تھا, انہوں نے تہذیبی اور کلچرل سطح پر اس کو قبول کرنے کی گنجائش نہیں چھوڑی تھی. اور مسلمان اس کے, مسلمان ہی نہیں پوری قوم اس کی اتنی دلدادہ اور اتنی دیوانہ ہو گئی تھی کہ انہیں انگریزی چیزوں کے بغیر, آج بھی آپ دیکھیے انگریزی چیزوں کے بغیر کوئی بھی ایک چیز بات ہی نہیں. ہمارا ہیئر سٹائل, ہمارے کپڑوں کا سٹائل, ہماری کوئی بھی چیز, اب کھانے پینے کے معاملات میں بھی ہماری چیزیں جو ہیں وہ کہاں سے آتی ہے, انگلستان کی چیزیں اب ہمارے گھروں میں گھس چکی ہے. اب یہی کہتا ہے کہ وہ آنکھ کہے سرمائے افرنگ, جنہیں افرنگ کی چیزیں, فرنگی چیزیں, انگریزوں کی چیزیں, وہی چیزیں پسند آتی ہیں, وہی چیزیں انہیں اچھی لگتی ہو, وہی چیزیں ان آنکھوں کو باتی ہو, وہی چیزیں ان آنکھوں کو لبھاتی ہے, لبھاتی ہو. کیا ہے, پرکار و سخن ساز, وہ ہوشیار آنکھیں ہو سکتی ہے, وہ چالاک آنکھیں ہو سکتی ہے, وہ باتیں بنانے والے لوگ ہو سکتے ہیں, وہ کچھ بھی کرنے والے لوگ ہو سکتے ہیں, تماسن کشمیری میں کہے تو تگنگے, لیکن نمناک نہیں ہے, لیکن وہ کسی کے لیے ایک آنسو بہانے والے نہیں ہو سکتے, وہ کسی کو روتا دیکھ کر رونے والے نہیں ہو. مغربی تہذیب کی سب سے بڑی خرابی جو یہ ہے کہ وہاں ایلینیشن بہت زیادہ ہے, وہاں آپ کو لگے گا کہ وہاں باپ بیٹی کا نہیں اور ماں بیٹے کی نہیں, وہاں رشتوں میں دراریں ہیں, وہاں اس کی پہچان یہ ہے کہ وہاں جو ہے وہاں کی صارفینی تہذیب میں, وہاں کے کنزیومر کلچر میں انسانیت نام کی کوئی رشتوں کے نام کی کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی. وہاں رشتے ختم ہیں, وہاں رشتے پامال ہیں, اسی لیے جب وہاں رشتے پامال ہوتے ہیں وہاں بوڑھے لوگوں کے لیے اولڈ ایج ہومز بنائے گئے. جی سر. اور اب تو وہ بیماری یہاں تک بھی آ گئی سری نگر کے بوڑھے بزرگ لوگوں کے لیے بھی, اب یہاں پر کشمیر کے لیے بھی ایک اولڈ ایج ہوم بنایا گیا. وہاں پر آپ گھر میں کتا پال لیں گے لیکن وہاں آپ کو ماں باپ پالنا بہت ناگوار لگتا ہے. تو یہ تہذیب جو ہے, یہی تہذیب اب لباتی تھی ہماری آنکھوں کو, یہی تہذیب اب پسند آتی تھی ہماری آنکھوں کو. تو علامہ اقبال نے ایسے ہی لوگوں کے لیے کہا کہ وہ آنکھ کہے سرمائے افرنگ پرکار و سخن ساز ہے, یہ عیار ہو سکتی ہے, یہ چالاک ہو سکتی ہے, یہ ہوشیار ہو سکتی ہے, یہ کچھ بھی ہو سکتی ہے, یہ باتیں بنانے والی ہو سکتی ہے, نمناک نہیں ہے. لیکن کیا ہے کہ یہ نمناک نہیں ہو سکتی ہے, اس میں درد نہیں ہو سکتا ہے, یہ کسی کے لیے ایک آنسو بہانے والی نہیں ہو سکتی ہے, یہ ایلینیشن کے حوالے سے یہ بات ہے. ہاں, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے. کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, صوفی تصوف والے لوگ جو اس پر یقین رکھتے ہیں, ملا مسجدوں کے امام, مساجد کے خطیب, ہے کہ نہیں؟ یہاں پر صوفی ملا, ہاں میرے جنوں کی, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی. اگر علامہ اقبال کی شاعری آپ نے پڑھی ہوگی, دسویں جماعت میں ان کی ایک نظم ہوا کرتی تھی پیر حرم, تو ملا اور صوفی کو علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں بہت مخاطب کیا ہے. پیر حرم ان کی نظم, اے پیر حرم رسم و راہ خانقاہی چھوڑ, مقصود سمجھ میری نوائے سحری کو. وہ نظم میں بھی علامہ اقبال مسجد کے خطیب اور مسجد کے امام سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اب اٹھ اور نکل اور سکھا ہمارے جو نوجوان ہیں,
ہماری جو آنے والی پیڑیاں ہیں, ہماری جو بننے والی قوم ہے, اس قوم کو تو ان کو سکھا خارہ شغافی کے طریقے, مغرب نے سکھایا ہے انہیں فن شیشہ گری کا, دل توڑ گئی ان کا ہے صدیوں کی غلامی, داور کوئی سوچ ان کی پریشان نظری کا, ان کی نظریں جو ہیں وہ غلامی کی وجہ سے پریشان ہو گئی, تو ان کے لیے کوئی علاج ڈھونڈ, تو ان کے لیے کوئی دوا ڈھونڈ. تو یہاں پر بھی وہ یہی کہتے ہیں, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, کہ میرے اندر جو جنون ہے, میرے اندر جو جذبہ ہے, میرے اندر جو دیوانگی ہے, صوفی اور ملا کو اس کی خبر نہیں ہے. ہاں, صوفی اور ملا کو اس کی خبر, اس کا علم نہیں ہے, اس کا اندازہ نہیں ہے. جی سر, جو جنون ہے, جو دیوانگی ہے, اس کا اندازہ صوفی اور ملا کو نہیں اور نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے. کیونکہ ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک ہونے کا مطلب ہے کہ ان کو بھی کہیں جو یہاں پر رونما ہونے والے واقعات ہیں, جو مسلمانوں کی پسماندہ حالت ہے, یا جو مسلمانوں کا آپس میں بکھرنا تھا, بچھڑنا تھا, مسلمان الجھے ہوئے تھے خرافات میں, کہ مسلمان الجھا ہے خرافات میں. اگر اس زمانے پر غور کریں گے, اگر علامہ اقبال کی مختلف نظموں کو دیکھیں گے یا دوسرے ان کی ربایات کو دیکھیں گے, تو اندازہ ہوگا کہ علامہ اقبال کس طرح مسلم قوم کے لیے ان کا کیا تھا, کس طرح روتے تھے وہ, کس طرح اپنے دل میں وہ ایک درد لیے ہوئے پوری قوم کے لیے تھے. آپ ان کے اشعار کو دیکھیے, فرقہ بندی ہے کہیں کہیں جاتے ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں, تھے تو وہ آبا ہی تمہارے, تھے تو وہ آبا ہی تمہارے, تم کیا ہو, ہاتھ پر ہاتھ درے منتظر فردا ہو, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, پر یہ بتاؤ کہ کیا تم مسلمان بھی ہو. یہ اس لیے کہ علامہ اقبال سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کی اصلی بیماری کیا ہے, اور وہ یہ تقاضا کرتے تھے کہ یہ بیماری جو ہے, مسلمانوں کا اصلی مسئلہ جو ہے, اس کو ملا بھی سمجھے, اس کو صوفی بھی سمجھے. اور وہ سمجھنے کے بعد جو خطیب مسجد کا, جو امام مسجد کا, وہ دوسروں تک اس کو پہنچائے کہ اصل میں قوم کا المیہ کیا ہے, اصل میں ملت کا المیہ کیا ہے, اصل میں ملت کا دکھ کیا ہے, اصل میں ملت کا درد کیا ہے. تو اسی لیے کہتا ہے کیا صوفی, یہ کہتا ہے کہ ان کو علم نہیں ہے اس بات کا کہ میری دیوانگی کی وجہ کیا ہے, کیونکہ انہوں نے اس چیز کو جاننے کی کوشش نہیں کی, وہ اس چیز میں جھانکنے کی کوشش نہیں کرتے. اور یہاں پر ایک بات یہ کہ علامہ اقبال نے کسی ایک فرقے کو یا کسی ایک طبقے کو یہاں پر نشانہ نہیں بنایا ہے. ملا ان سے مراد کوئی ایک خاص قوم نہیں ہے, کوئی ایک خاص فرقہ نہیں ہے, بلکہ ایز اے ہول وہ سب لوگ جو ہمارے آقا ہے, جو ہمارے جن کا یہ ذمہ ہے, جو مساجد میں خطیب ہے, جو مساجد میں امام ہے, ان سے مخاطب ہو کے علامہ اقبال یہ بات کرتے. تو کسی ایک خاص فرقے کو, کسی ایک خاص ذات کو انہوں نے یہاں پر ٹارگٹ نہیں کیا ہے. اس طرح کی چیزیں تو آپ کو اگر آپ کشمیری کلام میں دیکھیں گے شیخ العالم کے یہاں بھی ملے گی. شیخ العالم جو ہمارے بہت بڑے شاعر, کشمیری شاعر ہیں, ان کے شلوک, ان کے شدھ پڑھ کے آپ کو اندازہ ہوگا. ایک جگہ مل ڈوٹھ موش کھواں ہاکس دپاں اچھی کچھ, باکر کھواں ڈا کر تراواں مشیدن دپاں اچھو یچ. تو یہ بھی اسی کا مسئلہ ہے کہ ان کو بھی یہ اندازہ نہیں ہے کہ اصل میں ان کا مقام کیا ہے, اصل میں ان کا کام کیا ہے. وہ سمجھانے کے لیے علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, ان کا سرے دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے. ان کا دامن جو ہے اس میں بھی ابھی کوئی وہ چاک نہیں ہوا ہے. کیا مطلب ہے یہاں پر دامن چاک نہ ہونا؟ یہاں پر مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھ نہیں پائے ہیں کہ اصل میں ہماری حالت کیا ہے, اور اصل میں ہمیں کرنا کیا ہے, جو ہمارا منصب ہے. ہمارا منصب ہی فرض ہمیں کیا کہتا ہے کرنے کے لیے. تو یہ ایک اور چیز ہے. اب اگلا شعر, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک. یہاں پر محکوم ہوتا ہے غلام, محکومی ہوتی ہے غلامی, محکومی ہوتی ہے غلامی. انجم بولے تو ستارے, ہاں انجم بولے تو ستارے. کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک. یا میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے. یہ کہتا ہے کہ اصل میں یہ ایک فلسفہ ہے کہ انسان کی قسمت جو ہے وہ ستاروں کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے.
اور ستاروں کی گردش پر ہماری قسمت بھی گردش کرتی ہے. کبھی وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک پورا فلسفہ ہے اس کے پیچھے, اس کی ذرا کشمیری میں ہم کہتے ہیں ستار باگے کیا چل, تو کنڈلیاں دیکھی جاتی. تو علامہ اقبال اسی چیز کا استعمال کر کے یہ کہتے ہیں کہ کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, کیا میں جو ہوں میں یہاں مٹی کا زمین پر ہوں اور زمین پر اللہ کی طرف سے بنائی ہوئی بہترین مخلوق ہوں, اور مجھے کہا جاتا ہے کہ تمہاری تم ستاروں کی گردش کے تابع ہو, ستاروں کی گردش کے تابع ہو, کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری خاک, یہ کب تک رہے گی, میں کب تک رہوں گا ان کا غلام, یا میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے, یا تو میں ہی نہیں رہوں گا یا یہ ستاروں کی گردش نہیں رہے گی, یعنی میں اگر اس زمین پر رہوں گا تو ان ستاروں کا غلام نہیں رہوں گا. یہ یہاں پر صرف ستارے مطلب نہیں ہے, علامہ اقبال کے زمانے میں ہندوستان میں تحریک آزادی اپنے عروج پر تھی, میں کب تک رہوں گا انگریزوں کا غلام, یا تو میں رہوں گا یا تو یہ رہیں گے, یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں, یہاں پر یہ بات کہنے کی کوشش کری. جی سر. آخری شعر, عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث, علامہ اقبال کے پورے فلسفے کا نچوڑ ہے, کی محمد سے وفا تو نے تیرے یہ جہاں تیرے. علامہ اقبال آخر پر یہیں پر پہنچ جاتے ہیں کہ دنیا میں نجات کا ایک واحد راستہ جو ہے وہ ہے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ غلامی کرنا چاہتے ہو تو غلامی کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں پر بھی یہی, عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث, یہ دنیا جو ہے وراثت ہے جانباز بہادر مومن کی, اس مومن کی, اللہ پر ایمان رکھنے والے اس شخص کی, جانباز شخص کی, کس کی؟ اب کہتا ہے مومن کی تعریف, مومن نہیں جو صاحب الاولاد نہیں ہے, اب مومن وہ نہیں ہے جو صاحب الاولاد یعنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہچاننے والا نہیں ہے وہ مومن بھی نہیں ہے. تو یہ علامہ اقبال کے غزل کے حوالے سے میں نے آپ کے ساتھ, آپ سے یہ جاننا چاہتے شارٹ میں بتائیے کہ ڈاکٹر سر محمد اقبال رحمت اللہ علیہ ان کی غزل میں عورتوں کا کیا مقام تھا؟ غزل میں نہیں پوری شاعری میں, علامہ اقبال عورت کا, عورت کا بہت بڑا مقام ہے علامہ اقبال کی پوری شاعری میں اگر آپ دیکھیں گے, بلکہ علامہ اقبال مرکز حیات جو سمجھتے ہیں وہ غزل کو, عورت کو سمجھتے ہیں. وجود زن سے ہیں تصویر کائنات میں رنگ, اسی کے سوز سے ہیں زندگی کا سوز دھروں, اسی کے سوز سے ہیں زندگی کا ساز سے ہیں زندگی کا سوز دھروں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات جو ہے یہ کائنات رنگین اگر ہے تو یہ عورت کی وجہ سے, اس کائنات میں جو سب کچھ ہے وہ صرف عورت کی وجہ سے, عورت کا اونچا مقام ہے علامہ اقبال کی, علامہ اقبال کے یہاں. لیکن علامہ اقبال عورت کو چاہتے ہیں, وہ تعلیم بھی ان کو دینا چاہتے ہیں, لیکن تعلیم کا تقاضا ہے کہ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہو نازن, کہتے ہیں اسی علم کو ارباب نظر موت, کہ عورت عورت رہے وہی علم اس کو سکھایا جائے, وہ علم نہیں کہ عورت کا جو مقام ہے وہ اس کو وہ بلا دے, وہ علم ایسا علم وہ دینا نہیں چاہتے, دینا نہیں چاہتے. تو یہ گزارشات تھی اس غزل کے حوالے سے. شکریہ, تھینک یو. شکریہ سر, تھینک یو سر, شکریہ, بہت بہت شکریہ شاکر شفیع صاحب, آپ پلیز تشریف فرما ہو. ہم بہت بہت شکر گزار ہے کہ آپ نے علامہ اقبال کی غزل گوئی سے جو بات کی, اور خصوصاً یہ جو یہ غزل ہے تو اس کا آپ نے لغوی معنی بھی ہمیں سمجھایا, ہمیں کوشش کی کہ اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھ جائے, اور امید کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس آپ کو بھی یہ سمجھ جائے ہوگی. تو ناظرین آپ بھی اس سے مؤثر ہوئے ہوں گے. ہمارا وقت ہوا چلتا ہے ایک وقفے کا, وقفے کے بعد پھر ملیں گے, بنے رہے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو لائیو فون ان انٹریکٹیو پروگرام ٹیلی کلاس روم میں آپ کا پھر ایک بار خیر مقدم ہے. ناظرین ڈاؤن دا لائن ہمارے فون نمبر اسکرال ہو رہے ہیں, ان پہ آپ کال کر سکتے ہیں, یا پروگرام یوٹیوب پہ بھی لائیو اسٹریم ہو رہا ہے. آج خیر 21 اپریل ہے, تو علامہ اقبال کے یوم وصال کے حوالے سے ہم اس کلاس روم کا, ہم نے جو کوشش کی کہ ان کے اخراج عقیدت میں ہی اسے پیش کیا جائے, اس پہ ہی زیادہ بات ہو جائیں. غزل گوئی کے بارے میں شاکر صاحب نے کہا ہی, تو اندرابی صاحب ہمارے بیچ تشریف فرما ہے, یہ میں اپنے لیے خوش قسمتی کی بات سمجھتا ہوں. اندرابی صاحب, اگر ہم علامہ اقبال کی شخصیت کا احاطہ کریں گے آپ کی نظر میں, علامہ اقبال کی شخصیت کا احاطہ مختصراً تو ہوگا نہیں, لیکن کالز بہت ساری ہیں تو میں گزارش کروں گا مختصراً ہی کریں. دیکھیے,
21 अप्रैल 2019 जो है 81वीं वहाँ जो है शायर मशरक का यौम विसाल यानी 81st डेथ एनिवर्सरी ऑफ शायर मशरक हकीमुल उम्मत दानाए राज अल्लामा इकबाल जी। तो सबसे पहले मैं यहाँ अर्ज करना चाहूँगा कि इकबाल जो है उनकी वारफ्तगी और उनका ताल्लुक कश्मीर से है, कश्मीर से, उनके आबाओ अजदाद जो है सप्रू खानदान से जी। कश्मीर से ही रहे जी। और इकबाल ने उस इस चीज का जगह जगह वालेहाना इजहार किया हुआ। बाकायत इकबाल में भी उन्होंने कहा है, फरमाया है जो हर लहजे तजल्ली गए मौलाए जलील अर्श कश्मीर के एदाद बराबर निकले। न्यूमेरिकल वैल्यू ऑफ अर्श एंड कश्मीर, न्यूमेरिकल वैल्यू अर्श का और कश्मीर का बराबर है। तो ये तजल्ली गए मौलाए जलील है ये कश्मीर। लिहाजा ये बात कभी भूलनी नहीं चाहिए कि इकबाल का बिलवास्ता और बिलावास्ता एक लाफानी और लासानी ताल्लुक किस चीज के साथ था। कश्मीर रोकने के लिए वी विल कंटिन्यू क्योंकि बहुत सारे कॉलर्स इस मुहिबान इकबाल बहुत सारे लोग हैं, तो बहुत कॉल्स हैं, ईमेल से भी मेरा फोन भरा पड़ा है, तो वी विल कंटिन्यू फर्स्ट विद अ कॉल। मलिक अल्ताफ हमारे साथ वेरी नाग से जुड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह नियाज साहब जी, खैर मकदम है आपका? बहुत इख्तिसार के साथ मैं अर्ज कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे कॉलर लाइन पर हैं, तो मैं ऐसा परसीव कर रहा हूँ, ऐसा इदराक है मेरा कि बहुत सारे कॉलर लाइन पर हैं। सबसे पहले मैं सारी पैनल को अतीजत बड़ा सलाम पेश करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। शागिर शफी वानी साहब की खिदमत में जी, शायर जिस खाक के जमीर में हो आतिश चिनार मुमकिन नहीं कि सर्द हो वो खाक। थैंक यू। एक मुख्तसर सा सवाल माजिद साहब की खिदमत में, मजीद साहब इंशाल्लाह मुझे जवाब मिलेगा इंशाल्लाह। तो सवाल मेरा यूँ है कि गालिब आतश और मीर की जो गजल गोई है उसमें और अल्लामा की गजल गोई में अगर उसका तकाबली जायजा लिया जाए तो क्या फर्क दिखता है? जी शुक्रिया, शुक्रिया कॉल करने के लिए शुक्रिया। पहले एक और कॉल हम लेंगे, विल कनेक्ट द कॉल। मोहम्मद फारूक पुंछ से जुड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नियाज साहब जी। वालेकुम अस्सलाम। सर पहले आपको बहुत बहुत मुबारक मेरी तरफ से, मेरी पूरी फैमिली की तरफ से, और डिस्ट्रिक्ट पुंछ के जो तहसील मंडी के जितने भी लोग हैं खास करके। क्या बात है जी, क्या बात है, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारक जनाब। मैं आपका जाती तौर पर मैं आपका फैन हूँ सर। शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। लगातार कंटिन्यूली आपका प्रोग्राम देखता हूँ और खुसूस ये जो शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जी। सर मैं आज के प्रोग्राम के मुतालिक या अलामा इकबाल के मुतालिक कोई सवाल हो? बिल्कुल सर, शाकिर शफी वानी साहब ने जो यहाँ पर अलामा इकबाल के हवाले से यहाँ पर लेक्चर दिया जनाब, मैंने इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा ये समझ कि वादिय लोलाब में इस वक्त खुद तशरीफ फरमाए ये क्या कहते हैं सर इकबाल, डॉक्टर इकबाल साहब हैं, तो बहुत ही बड़ा अच्छा लगा जनाब। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपका जो प्रोग्राम पेश करने का जो तरीका है जनाब, मैं कहता हूं कि अगर ऐसा हमारे सुबह जम्मू में भी हो जाए तो हमें भी इसमें। शुक्रिया कॉल करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। खैर मैंने आपका नंबर भी लिया है सर जी, तो जी मैं आपको बाद में भी इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह। पहले हम शुक्रिया कॉल करने, एक तो पहले जो हमने हाथ तक करे और दूसरा अल्ताफ साहब का प्लीज। देखिए जहां तक गालिब मीर दर्द मीर तक की मीर का ताल्लुक है, तो उनकी गजल के हवाले से अगर बात की जाए जहां तक फन का ताल्लुक है, उनका रिफत तखय्युल और गम जाना और गम दौरा, गम दौरा, गम जाना मीन्स माशूक का गम और गम दौरा उसके मायने है जमाने का, रोजमर्रा की पूरी तरह से रोजमर्रा जिंदगी का जो हयोला है उसमें जो उन्होंने अपने फन का मुजाहरा किया है, तो उसमें फनी बालीदगी और रिफत तखय्युल जो है टपकता रहता है। इकबाल के यहाँ एक चीज का इजाफा यह है कि वो एक पयामी शायर है, वो फिक्री शायर है, और जो थॉट प्रोसेस है उनके तखय्युलात उनके तमन्नियात उसमें एक खास फिक्र का हयोला पेश किया जा सकता है, एक मैसेज है, लिहाजा उनको दाई और नकीब के हवाले से भी पुकारा जा सकता है। गजल खां होने के अलावा रेख्त के तुम ही उस्ताद नहीं हो गालिब,
کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، یعنی میر تک کی میر شاعر ہیں، غزل گو شاعر ہیں، غالب جو ہیں ان کے رفعت تخیل اور معنوی انداز میں جو ان کی شاعری ہے بہت بلند شاعری ہے، لیکن پیامی شاعری کے حوالے سے جہاں تک پیغام، میسج اور فلسفیانہ افکار ہیں تو اقبال جو ہے ایک طرح سے مقدم ہے، سر فرست ہے. اگر ہم ابھی شاکر صاحب نے بھی کہا کہ پھر حمیرہ نے بھی کوشچن کیا کہ ویسٹرن کلچر کو اگر بہت سارے اشعار میں ایسا پایا گیا کہ تنقید کیے، خود علامہ اقبال پڑھ لکھ کے آئے تھے فورن سے، پھر اس تہذیب کی تنقید کیوں ہوئی؟ دیکھیے اس کے کیا وجوہات تھے؟ اقبال جو ہیں رونالڈ نکلسن دی سیکرٹس آف دی سیلف میں لکھتے ہیں، مستشرق ہیں، اورینٹلسٹ، کہتے ہیں کہ اقبال اپنے زمانے کا شاعر ہے اور مستقبل کا شاعر ہے اور مستقبل سے آگے آنے والے کے زمانے کے بھی شاعر ہیں، یعنی ایک لامتناہی اور ایور لاسٹنگ شاعر ہے. اس چیز کا راز کیا ہے کہ اقبال جب یورپ گئے 1905 میں، وہ عازم سفر یورپ ہو گئے اور جرمنی میں انہوں نے جو اپنی تحقیق کی، تجسس کیا، تو مغرب میں انہوں نے جو مادی لحاظ سے مٹیریلسٹک انداز میں جو زبردست ترقی دیکھی، لیکن اس میں روح اور سپرٹ اور اخلاقی اور مورل اور ایتھیکل ویلیوز کا فقدان نظر آیا. تو اسی لیے اقبال نے برملا کہا، تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ خود کشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا. یہ تو آشیانہ بنا ہوا ہے لیکن شاخ ناپائیدار پر. ہمارے مشرقی اقدار کا جہاں تک تعلق ہے، ہمارے ریچ ویلیوز ہیں مشرقی اقدار، اور مشرقی اقدار کے حوالے سے جو بات کی ہے انہوں نے، وہ فکر ہے کہ روح اور سپرٹ کا ہونا اور اخلاق کا ہونا ضروری. ایک کالر ہمارے ساتھ جڑے ہیں، ایم کے بٹ دلی سے ہمارے مستقل کالر. ویلکم ٹو ٹیلی کلاس روم سر. جی یہ دل یہ جی میں ڈوبا ہے تیرے زم تلوار کے نیچے. ماشاء اللہ کیا بات. علامہ اقبال ٹیچر بول رہے تھے جی کہ کیا ہوتا ہے، اس نے بڑا صحیح فرمایا. کو علامہ اقبال ایکچولی سبرو خاندان کشمیری ہے. ہی از رائٹ ایکسپرٹ. جی بالکل. تبھی ہم کہتے ہیں ذرا سی نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے. جی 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 تھینک یو سر. دیکھیے جہاں تک سماجواد کا سوشلزم کا تعلق ہے، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا، اقبال کہتا ہے ایک انقلاب، ایک سماجواد طریقے سے، یعنی اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرہ کے در دیوار ہلا دو، سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تمہیں نظر آئے مٹا دو، یا جس طرح سے آپ نے کہا جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندوں کو جلا دو. یہ ایک انقلاب ہے. اقبال کی زندگی کے تین ادوار ہیں. پہلا دور جو ہے تو ایک سماجی اور ایک انقلابی دور ہے، انقلابی شاعر، اور دوسرا دور جو ہے وہ تلاطم اور تلاش، اور تیسرے دور میں ان کی پختگی کا معراج اور عشق، وارفتگی، بلونگنگنس اور محبت سے پر نظر آتے ہیں اقبال. اس کی شاعری مشرق کی زندگی کے تین مختلف ادوار، اور آخری دور جو ہے وہ پختگی کا دور، یعنی جب وہ عالمگیریت اور یونیورسل اپروچ کو اپنا کر اپنا میسج، مومن کے جہاں کی حد نہیں ہے، کتابوں میں دکھتا مومن کا مقام ہر کہیں، ہر کہیں آپ کا مقام ہے. جی
माशाल्लाह क्या। एक ईमेल हमारे पास खान मोहम्मद लिखते हैं बड़गाम से, गुलाम मोहम्मद खान, सिद्दीक मुकर्रम उस्ताद मोहतरम ने एक मिसाली दर्स दिया है, गजल की खसूसियत को खूबसूरत अंदाज में पेश किया, इकबाल की गजल गोई के मुख्तलिफ पहलू को बड़ी खूबी से पेश किया, लेकिन लेक्चर के बीच में चंद गलतियां की, मसलन उन्होंने जंग को मुजक्कर के तौर पर इस्तेमाल किया, हिंदुस्तान का पहला जंग आज़ादी, ये गलत है, जंग लफ्ज मोनस है। बहरहाल लेक्चर खूब दिया आपका गुलाम मोहम्मद खान बड़गाम, शुक्रिया कॉल करने के लिए। ये कुछ गलतियां हो सकती है दौरान लेक्चर, बड़े इसमें रहते हैं, बड़े जोश में रहते हैं तो चली जाती है लेक्चर देने के दौरान, अगर कभी सबकत लिसानी हो जाए तो उसके तो बशरी तकाजा है कि इसके इम्कानात हैं है। लेकिन बुनियादी तौर पर जिस तरह से हमारे फाजिल उस्ताद ने इस गजल की वजाहत की तवजीह कशी के साथ करना चाहिए कि हाउ क्रिटिकली व्यूअर्स लिसन टू इट, ये बहुत अच्छी बात है, अच्छी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। गुलाम मोहम्मद खान आपका बहुत शुक्रगुजार हूं, हम इन्हीं अराहों से अल्हम्दुलिल्लाह आज इस पोजीशन पे पहुंचेंगे और आइंदा भी कोशिश करेंगे कि फिर हमें अप्रिसिएशंस भी मिलेंगी। शिराज मंजूर लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम, टुडे वाज अ हार्ट टचिंग लेक्चर डिलीवर्ड बाय रिस्पेक्टेड शाकिर शफी सर, माय क्वेश्चन इफ वी हैव टू डिफाइन द नसर द लाइकवाइज द डेफिनेशन ऑफ द पोएट्री नज़्म, तो और इसके साथ कनेक्ट ये सवाल कि नसरी तौर पर हमने अभी गजल गोई की बात की, शायरी की बात की, अलामा इकबाल नसर में क्या उनका काम रहा फलसफे या इल्मी अदबी लिहाज से? देखिए ये जो है तो रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम, अगर हम कहेंगे कि एक मैग्नम ओपस कहते हैं शाहकार तस्नी जो सात खुतबात पर लेक्चर्स अलामा इकबाल ने हैदराबाद में मुख्तलिफ मौकों पर दिए हैं, तो वो उन लेक्चर्स का जो मजमुआ है जो शायरी मशरिक अल्लामा इकबाल की के फिक्री ये जो है तो फिक्री जाविये से अगर देखा जाए उसको पेश तो एक पुख्तगी की मेराज है, बिल्कुल। तो वो लेक्चर्स जो है वो उनकी नसर है, इस तरह से जो है डेवलपमेंट ऑफ मेटाफिजिक्स इन पर्शिया, डेवलपमेंट ऑफ मेटाफिजिक्स इन पर्शिया एंड डायनेमिज्म इन इस्लाम एंड इन ह्यूमन बीइंग्स, ये जो है ये भी नसरी काविश है उनकी। और बाकी एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं रविंदर कौशल हमारे साथ जुड़े हैं जम्मू से, वेलकम टू टेली क्लास रूम जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम, मैं जम्मू से बात कर रहा हूँ और आज का जो ये प्रोग्राम है बहुत अच्छा लगा जी है, और इसमें मजहब है, मैं बोलना चाहता हूँ मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा जी बिल्कुल, ये जो शेर इन्होंने लिखा है इतना पूरी दुनिया के लिए, पूरी इंसानियत के लिए, देशभक्ति के लिए है ना जी बिल्कुल। और आज का जो प्रोग्राम अपने इन पे पेश किया गया, इस पे अलामा इकबाल साहब को हमारी तरह से हम भी श्रद्धांजलि देते हैं जी, उनको खराजे अकीदत शुक्रिया आपके दिन में, तो पूरी इंसानियत के लिए जो उन्होंने लिखा बातें उन्होंने की, पूरी एक बहुत बड़ा संदेश दिया है, पैगाम दिया है दुनिया को प्यार का, भाईचारे का बिल्कुल। तो उसके बाद डॉक्टर साहब ने, वानी साहब ने भी जो एक एक वर्ड करके जो समझाया जी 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 जी, शुक्रिया कॉल, शुक्रिया कॉल करने के लिए शुक्रिया, और आप उम्मीद करते हैं कि इसी तरह के प्रोग्राम जो है आगे भी आप, हाँ इंशाल्लाह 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 हर संडे को ऐसे ही प्रोग्राम्स का अहतमाम होता है, और मैं गुजारिश करूंगा आपसे कि रविंदर जी कि आप हमारे प्रोग्राम्स को फॉलो करें, या हमारे यूट्यूब चैनल है उस पर भी आप सब्सक्राइब कीजिए, तो आपको ऐसे प्रोग्राम्स का इंशाल्लाह ऐसे निशस्त आते रहेंगे। तस्वुर इंसानियत के बारे में इन्होंने भी इंसानियत का जिक्र किया, मैं भी यही पूछना चाहेंगी, तस्वुर इंसानियत के बारे अलामा इकबाल का क्या लगता है? शेर है मुब्तलाए दर्द कोई अज़ू रोती है, किस कदर हम दर्द सारे जिस्म की होती है, शायर की आंख जो है वो हसास होती है, और वो आंख जो है पूरी इंसानियत का बनजर गायर मुशाहदा करती है और उसका मुतालिया करता है, वहां हिंदू मुसलमान सिख बौद्ध ये इंसानियत के लिए, पूरी इंसानियत के लिए दर्स होता है, बिला लिहाज मजहब मिल्लत रंगो नस्ल, पूरी इंसानियत का दाई और दर्स देने वाला होता है ये शायर। तो किस कदर हम दर्द सारे जिस्म की होती है आँख, अगर कांटा छुप जाए जिस्म में तो बाजू नहीं रोता है, टांग नहीं रोती है,
آنکھ روتی ہے جی. لہذا یہ شاعر پوری انسانیت کا درد اپنے دل میں لیے بات کرتا ہے. جس طرح سے انہوں نے کہا مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا, ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان. علامہ اقبال مجھے بھی ایک شعر یہاں لکھا پڑا ہے کہ ہے رام کی وجود پہ ہندوستان کو ناز, اہل نظر سمجھتے ہیں اس کو امام ہند. یہ بھی علامہ اقبال کا کلام. یہ رام ایک انہوں نے یہ امام ہند کی طرح رام ایک غزل یا غزل کی طور پہ یا نظم. دیکھیے جو شاعر جتنا بڑا ہو اس شاعر کی نظر اتنا وسیع, اس کا جو ہے فکر جو ہے اتنا بڑا ہوتا ہے. ایک کالر لاجورا سا ہمارے ساتھ جڑے ہیں, غلام نبی بٹ. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام میاں صاحب جی. آپ تو بڑے سیانے آدمی ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو عمر میں برکت کرے. شکریہ. دن بدل ہو جائے. یہ پروگرام جو ہے ڈاکٹر علامہ اقبال کے متعلق جی بہترین ایک پروگرام ہے. یہ ہمارے خاص کر نوجوانوں کے لیے جو آج کی ضرورت ہے نوجوانوں جی, کی جی. ان کے لیے بالکل بہترین ہے. بالکل. میں سراہنا کرتا ہوں آپ کو اور آپ کی ٹیم کو. شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ شکریہ. کو عزت بخشے اور آپ کی بلندی ہو جائے. آمین سم آمین سم آمین. انشاءاللہ کسی اور شاعر کا بھی اسی طرح سے انشاءاللہ ضرور آپ دیکھتے رہے پروگرام, تو انشاءاللہ ہم ایسے ہی پروگرام کا اہتمام کرتے رہیں گے. مہربانی. باقی اس پہ تھوڑا سا بات کریں. علامہ اقبال اور جوان. دیکھیے 81st ڈیتھ اینیورسری کے تناظر سے اگر بات کی جائے تو اقبال کا فوکس جو رہا ہے, آئیڈیل جو رہا ہے, ایک خودی اور ایک جوان. جوانوں کو نہیں آہ سحر دے, پھر ان شاہی بچوں کو بال پر دے. خدایا آرزو میری یہی ہے, میرا نور بصیرت عام کر دے. اور سبق شاہین بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا. شکایت ہے مجھے یارب خداوندہ نے مکتب سے, سبق شاہین بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا. یہ بچے جو ہیں مستقبل کی ضمانت ہیں, ان کو پرواز سکھانا چاہیے, یعنی اڑان بھرنے کے گر سکھانے ہیں. شروع کیا تب سے لبے آتی سے شروع کیا ہوا ہے. وہ دعا بھی علامہ اقبال کا ایک ایسا کلام ہے کہ ہر گھر ہر جگہ گنگنایا جاتا ہے. میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا, درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا. ایک کالر ہمارے ساتھ شوپیا سے جڑے ہیں. السلام علیکم. کے ایم لون ہمارے ساتھ جڑے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. حضرت آپ کو بہت بہت مبارک. آج آپ نے بہت ہی شاندار یہ موضوع بھی چنا تھا, اقبال کی غزل ہوئی. شکریہ. اور یہ جو لیکچر صاحب ہیں بہت شاندار. اندرابی صاحب کا کیا کہنا. اندرابی صاحب کا گزارش ہے جی اقبال اور کشمیر کے تعلق سے ایک فل فلیجڈ پروگرام آپ کر لیجئے. اقبال اور کشمیر کے لحاظ سے کبھی پروگرام کریں انشاءاللہ. کوشش کریں گے. پینل پہ ہمارے پروڈیوسر صاحبہ بیٹھی ہے, انہوں نے سنا ہوگا تو ان تک آپ کی میسج پہنچی. انشاءاللہ کوشش اس دن ہم اندرابی صاحب فل ایک پلیٹ فارم لے گا. انشاءاللہ کوشش ضرور کریں. اقبال کا ایک شعر ہے, تنم گلے ذ خیابان جنت کشمیر. تنم گلے ذ خیابان جنت کشمیر, دل از حریم حجاز نواز شیراز است. کہتا ہے کہ میری نوا آواز جو ہے شیراز سے ہے, حضرت سیدی شیرازی رحمت اللہ علیہ. دل از حریم حجاز, اور دل کی کیفیات جو ہیں سرور دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مرکز شان مدینہ منورہ کی. اگر ان کی ہم اردو شاعری ان کی پڑھ پاتے ہیں خصوصاً جموں اینڈ کشمیر, فارسی شاعری اگر پڑھنی ہو تو اس سے کچھ لینا ہو تو کیسے کریں سر؟ دیکھیے فارسی نو یہ جو ہے تو اقبال کا جہاں تک تعلق ہے, اقبال کی شاعری کی اگر پختگی کا ایک تجزیہ کرنا ہو تو فارسی شاعری میں. خیر یہ وسیع موضوع ہے انشاءاللہ, یہ بہت بڑا موضوع ہے. اور فارسی شاعری کے حوالے سے تو الگ سے بات ہوگی انشاءاللہ. شاکر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ خوبصورت لیکچر کے لیے, اور اس کا پھر اس عنوان میں سب باتیں کہنے کے لیے. سر آپ کا کیا بات ہے آپ کی, میں ویسے ہی مائل ہوں آپ کے الفاظ و انداز کا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اینڈ اسٹوڈنٹس آئی ایم ویری تھینک فل ٹو یو فار کمنگ ہیئر. ہاں اینڈ انشاءاللہ وی ول سم ٹائم وزٹ ٹو دی اسکول. آپ کو میں یاد دلا دوں کہ آپ اس پروگرام کا ریپیٹ ٹیلی کاسٹ تھرسڈے کو انشاءاللہ 9:10 پر بھی دیکھ سکتا ہے, اور اس کے علاوہ اس پروگرام کے اب تک کے سارے ایپیسوڈز یوٹیوب پہ دیکھ سکتا ہے. ڈو شیئر یور فیڈ بیک ود اس رائٹ دیئر. سو سی یو نیکسٹ ویک انشاءاللہ. سٹے بلیسڈ یو آل. اللہ حافظ. تھینک یو سر. شکریہ. فون ہے یہ.